شہباز فریدی زمان رحب کا شگرد ہونے چلا ہے، ان کے دادا استاد بھی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ان کو رسم ادا کریں گے، ان کی رسم وہ ادا کریں گے۔ چلو جی، جو کچھ بھی ہے آج آج میں جو بھی کچھ بھی ہوں، استاد رحم فتح علی خان کی بدولت ہوں، استاد رضوان موزم خان کی بدولت ہوں، اور یہ ہمارے استاد الطاف آباد علی خان کی بدولت ہوں، کچھ بھی نہیں ہے ہم تو بس ان کی دعاؤں کا صدقہ ہے، جو بھی کچھ ہے آج جتنا بھی کر رہے ہیں ان کی دعاؤں کا صدقہ کر رہے ہیں، تو ہمارے جتنے بزرگ ہیں ان کی دعاؤں کا صدقہ، خاصا بھی بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ، ان کی بدولت ہے، ہم ان کے بچے بھی ہیں، سینئر ہیں، ہمارے سینئر ہیں یہ، ان کی بدولت، ان کو دیکھ کے ہم نے کام شروع کیا ہے، تو آج جو بھی کچھ ہو اس قابل تو نہیں ہے ہم، لیکن یہ ہمارے بھائی کا پیار ہے، اس کی محبت ہے، باقی جو بھی ہے، تو ہمارے آج تایا جی یہ رسم کریں گے، ہم اس قابل نہیں ہیں، رسم ہم نے اپنے بڑوں سے کروا کی ہے، لیکن یہ ہماری کسٹڈی میں ہی ہوگا، جو بھی کچھ ہے انشاءاللہ تعالیٰ دینے کی کوشش کریں گے ان کو جو ہمارے پاس ہے۔